बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। बात करेंगे आज के साइफ़र केस की जो अडयाला जेल की समाअत थी उसके दौरान क्या हुआ है, अंदरूनी कहानी क्या है और जो इमरान खान है वो दौरान समाअत क्यों उठ कर चले गए थे, और इसके अलावा सुबह 9 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक अडयाला जेल में आज क्या क्या होता रहा है। एक तो कंक्लूडिंग जो आज की जो समाअत थी जो कंक्लूड हुई वो मैं आपको बता देता हूँ, उसके बाद तफसील बताएंगे कि सुबह 9 बजे से 4 बजे तक क्या हुआ। 3 गवाह हैं वजारत खारजा के, नोमान, इमरान साजिद और शमून। इन तीनों के बयानात रिकॉर्ड हुए और इन पर इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के वकला ने जरा की और उसके बाद ये समाअत जुम्मा तक मुलतवी हुई है। जुम्मा के दिन 3 मज़ीद गवाह जो है वो प्रोसिक्यूशन मतलब FIA की जानिब से अडयाला जेल में लाए जाएंगे। ये तीनों गवाह जो है ये साइफर सेंटर जो है वजारत खारजा में उसके हैं। कोडेड फॉर्म में जो साइफर आता है उसको डी कोड करते हैं और आगे जो भेजने का जो प्रोसेस है उस प्रोसेस में ये शामिल होते हैं। हमारे ज़राए ये बताते हैं कि इनसे जो क्वेश्चंस हुए, जो सवालात हुए, जो जरा हुई वो काफ़ी सख्त थी, और काफ़ी सवालात के जवाबात भी जो है वो नहीं दे सके जो गवाह है। शुरू करते हैं आपके आज की समाअत के दौरान हुआ क्या है। सुबह 9 बजे इमरान खान के जो वकला हैं सिकंदर जुल्करनैन सलीम, सलमान सफदर, बैरिस्टर तैमूर मलिक और इसके अलावा दीगर 2-3 और वकला हैं, बैरिस्टर उमैर नियाज़ी, ये जो है वो वहाँ पे पहुँचे, उस्मान गिल। तो और 9 से 10:30 बजे तक टाइम था कि वो मुलाकात करेंगे इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के साथ। उन्होंने मुलाकात की। जज साहब लेट गए, मतलब पहले 9 बजे जाते थे, इस दफ़ा जो है 10:15 बजे पहुँचे और वहाँ पे तकरीबन पौने 11 बजे समाअत शुरू हुई। तो समाअत के शुरू में ही इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के वकला ने भी कहा, और ख़ास तौर पर ये बताया जाता है कि शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि हमारी जो मुलाकात थी वकला के साथ उसमें ना कागज़ ना पेंसिल की इजाज़त दी गई, और ये पहले भी इस तरह की जो शिकायत है वो अदालत के सामने लगाई गई थी। उन्होंने कहा मुलाकात तो हो गई, मुशावरत हो गई, लेकिन कोई लिखने पॉइंट्स चीज़ें लिखनी होती हैं तो ना कागज़ की इजाज़त ना पेंसिल की इजाज़त। तो वहाँ पे जब उन्होंने एतराज़ उठाया तो फिर अदालत ने ये कहा कि चलें आधा घंटा और ले लें और इनको कागज़ पेंसिल भी दें और ये मुलाकात करें। मतलब जो मुलाकात 9 से 10:30 बजे हुई, फिर तकरीबन 11 से सवा 12 पौने 12 तक तकरीबन 50 एक मिनट जो है वो, आधा घंटा टाइम दिया लेकिन 50 एक मिनट दोबारा मुलाकात हुई। उसमें कागज़ पेंसिल भी साथ था और इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी दोनों के साथ वकला की मुलाकात हुई, मुशावरत हुई। और जो मेरे ज़राए बताते हैं जब इमरान खान मुलाकात के लिए भी आए और जब जेल में जिस तरह की समाअत होती है उस समाअत में जिस तरह वो आते हैं तो वो वही जो है वो रूटीन में जो मैंने फिज़िकली उनसे पूछा कि उनकी अपीयरेंस कैसी थी, और उनका जो रूटीन में आना जो है कैसा था, तो वो यही बताया गया है कि एक रूटीन में जिस तरह आप मतलब ट्रैक सूट में हैं, शेव करके आए हैं, मतलब बाल शाल बनाए हुए हैं, और एक रूटीन में कोई ऐसा मतलब होता है कि अनहोनी कोई चीज़ ऐसी या कोई ऐसी बात करना, कोई ऐसी बात भी ना इमरान खान ना शाह महमूद कुरैशी की जानिब से की गई, इमरान खान की जानिब से कोई ऐसी बात भी नहीं अदालत के सामने रखी गई। जिस तरह मतलब पहली समातों में ये होता था कि कोई अगर उनको कोई फैसिलिटी नहीं मिल रही, कोई चीज़ ऐसी है तो वो अदालत के सामने रखते थे, या कोई मतलब ऐसी शिकायत होती थी, कंप्लेंट होती थी तो वो रखते थे। तो ऐसी कोई बात उन्होंने नहीं की। और उसके बाद दूसरी फिर मुलाकात हुई उनकी, और फिर जो है वो तकरीबन 12:15 बजे दोबारा जो है वो इस केस की समाअत जो है वो 12:15 बजे दोबारा हुई, और उसमें फिर जो गवाहों के बयानात हैं अदालत ने वो बयानात जो है वो इनके लिखना शुरू किए। इसमें जो तीनों गवाह हैं उनके बयानात अदालत ने लिखे। इसी दौरान 2 दरखास्तें जो है वो दी गई शाह महमूद कुरैशी की जानिब से। एक दरखास्त ये थी कि उन्होंने कहा कि हमारी जो जेल ट्रायल और जो फ़र्द जुर्म आयद हुई है उसके ख़िलाफ़ हमारी एक जो दरख्वास्त है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग है, उस पर फैसला भी यही आना है। और दूसरा उन्होंने कहा कि हमारी जो है वो वहाँ पे ज़मानत की दरख्वास्त भी पेंडिंग है। तो मतलब उनका पर्पज़ ये था कि अदालत आज अर्जेंट कर दे, मतलब आज समाअत ना करे। लेकिन जो जज हैं अबुल असनाद मोहम्मद ज़ुल्करनैन, उन्होंने ये कहा कि कोई
حکم امتناع نہیں ہے، کوئی سٹے نہیں ہے، کوئی ہائی کورٹ نے روکا نہیں ہے۔ جس دن انہوں نے کہا ہمیں روک دیا گیا، اس دن پھر ہم یہ ہے کہ رک جائیں گے، ہم نہیں آگے بڑھیں گے اور سماعت جو ہے وہ رک جائے گی۔ لیکن آج نہیں ہے تو آج سماعت آگے بڑھے گی۔ ایک درخواست ان کی یہ تھی۔ دوسری درخواست یہ تھی شاہ محمود قریشی کی جانب سے، بیرسٹر تیمور ملک وہ پیش ہوئے تھے، تو انہوں نے کہا جی کہ جو کابینہ ڈویژن ہے اس نے 2022 میں یہ فیصلہ کیا تھا، جو اس میں جو فیصلہ کیا تھا کابینہ نے، وفاقی کابینہ نے، کہ کمپلینٹ فائل کی جائے۔ کمپلینٹ مین کہ اس سائفر کے تناظر میں کمپلینٹ فائل کی جائے، اور ایف آئی اے کو کہا تھا کہ آپ کمپلینٹ فائل کریں، اور ایف آئی اے نے پھر فردر پروسیڈ کیا اور سیکرٹری داخلہ اس میں مدعی بنے۔ تو اس پہ ایک تو انہوں نے کہا جی ہمیں وہ جو کابینہ کا فیصلہ ہے اس کے میٹنگ منٹس کی کاپی ہمیں فراہم کی جائے۔ تو عدالت صاحب نے کہا، جو عدالت کو بتایا گیا کہ ایک تو انہوں نے یہ کہا، اور دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ یہ دفتر خارجہ کا کام تھا، وزیر خارجہ کا کام تھا۔ وزیر خارجہ نے کیا کہا، دفتر خارجہ نے کیا کہا، ہمیں تو پتہ چلے۔ سیکرٹری خارجہ نے کیا کہا، یہ جو سیکرٹری داخلہ ہے وہ اس میں مدعی ہیں۔ تو اس پر راجہ رضوان عباسی جو اسپیشل پروسیکیوٹر ہیں ایف آئی اے کے، انہوں نے کہا جی کابینہ کی جو کابینہ ڈویژن کے جو میٹنگ منٹس ہیں وہ سیکرٹ ہیں، وہ ہم نہیں شیئر کر سکتے۔ اگر عدالت نے کہا تو عدالت کے لیے، عدالت کو دکھانے کے لیے وہ صرف لائے جا سکتے ہیں، وہ ان کے ساتھ شیئر نہیں کیے جا سکتے۔ تو یہاں پہ پھر بیرسٹر تیمور ملک انہوں نے کہا کہ آپ کے جو سائفر بھی سیکرٹ ہے، آپ کے رولز بھی سیکرٹ ہیں، آپ کی کابینہ بھی سیکرٹ ہے، آپ کی ایچ اینڈ ایوری تھنگ سیکرٹ ہے، اور آپ ٹرائل جو ہے وہ پورا چلا رہے ہیں۔ تو یہ پوائنٹ آؤٹ کیا۔ بہرحال عدالت نے اس پہ ان کی درخواست نہیں مانی، اور عدالت نے کہا کہ یہ سیکرٹ ہے تو نہیں دیا جا سکتا۔ یہ دو درخواستیں تھیں، اس پر پھر ہوا۔ اچھا، پھر یہ ہوا کہ جو تینوں گواہ تھے ان کے گواہوں کے بیانات ہوئے۔ وہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ جو گواہ تھے وہ موفا کے تھے، اور کوڈڈ ڈی کوڈڈ والے، جو کوڈڈ فارم میں جو اس کو ڈی کوڈ کرنا اور آگے پہنچانے والے۔ تو ان تینوں گواہوں کے بیانات پر جو جرح ہے وہ اسکندر ذوالقرنین سلیم نے کی، اور یہ بتایا جاتا ہے جس طرح بیرسٹر جو سلمان صفدر ہیں انہوں نے بتایا کہ انہوں نے جو جرح کی ہے اس میں اکثر سوالات کے جوابات سیکرٹ ہے، سیکرٹ ہے اور سیکرٹ ہے یہ کہا گیا۔ تو میں نے جب چیک کیا تو انہوں نے بتایا کہ بہت ساری معلومات سیکرٹ ہے تو ہم نہیں دے سکتے، پروسیکیوشن یہ کہتی ہے۔ تو یہ کہا جاتا ہے کہ جو ہے وہ کافی سخت جو ہے وہ جرح کی ہے، اور بہت اہم جرح تھی، اور اس پر جو سوال جواب تھے وہ جو ہے وہ کیے گئے اس کی جانب سے۔ اس کے علاوہ پھر یہ ہوا کہ جب یہ جرح جاری تھی، تقریباً 1:30 بجے کا ٹائم تھا، تو عمران خان جو ہے وہ وہاں سے اٹھ کے چلے گئے۔ ایک تو ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ کافی ٹائم ہو گیا تھا، عمران خان بیٹھے ہوئے تھے، تقریباً جب 12 بجے سماعت شروع ہوئی تو ٹائم کافی ہو گیا تھا، بیٹھے ہوئے تھے، تو وہ اس کو اٹھ کر جو ہے وہ چلے گئے۔ شاہ محمود قریشی آخری ٹائم تک، مطلب 4 بجے تک بیٹھے رہے۔ تو وہ جو فیملی کے ساتھ ان کی ملاقات تھی، وہ بعد میں خبر بھی آ گئی کہ فیملی کے ساتھ ملاقات کا ٹائم تھا، آج منگل والے دن ملاقات ہوتی ہے۔ تو پھر عمران خان گئے، اور پھر ملاقات کے لیے بنیادی طور پر وہ گئے تھے وہاں سے سماعت میں، پھر واپس نہیں آئے۔ وہ ملاقات انہوں نے کی، اور اس کے بعد اس دوران ہی 4 بجے جو ہے وہ یہ سماعت اس دوران جو ہے وہ ختم ہو گئی، اور عمران خان جو ہے وہ وہاں سے تقریباً 1:30 بجے جو ہے وہ 1:30 سے 1:45 بجے بتایا جاتا ہے کہ وہ وہاں سے چلے گئے تھے۔ تو اس کے علاوہ یہ کہا جاتا ہے کہ وہاں پہ جو شاہ خاور تھے، ذوالفقار عباس نقوی ہیں، یہ دونوں عمران خان کے جو ایف آئی اے کے اسپیشل پروسیکیوٹرز ہیں، یہ دونوں جو ہے وہ وہاں پہ موجود تھے۔ اس کے علاوہ دن بھر جو ہے وہ چائے پانی بھی چلتا رہا، بسکٹ بھی کھلائے گئے۔ جو وہاں پہ تھے ان کے پروسیکیوٹرز تھے، پی ٹی آئی کے وکلاء تھے یا جج صاحب تھے، ان کو وہ بھی تواضع بھی چلتی رہی، اور ساتھ ساتھ جو وہاں ہیں سپرنٹینڈنٹ ہیں وہ بھی گائے بگائے جو ہے وہ شروع میں تو وہ موجود ہی ہوتے ہیں۔ یہ بتایا گیا ہے کہ شروع میں وہ موجود ہوتے ہیں، لیکن گائے بگائے ان کی موجودگی رہتی ہے، کیونکہ وہ کوئی بھی شکایت ہو تو پھر عدالت پھر فوری طور پر ان کو بتا دیتی ہے کہ یہ شکایت دور کریں اور اس کو یہ معاملہ کریں۔ اس میں شاہ محمود قریشی کی جانب سے تیمور ملک، اور عمران خان کی جانب سے اسکندر ذوالقرنین سلیم نے کیے تھے، لیکن ان کی آپس میں مشاورت بھی چلتی رہی۔ عثمان گل ہیں جو اسکندر ذوالقرنین سلیم کے ساتھ ہوتے ہیں، سلمان صفدر ہیں، ان کی مشاورت بھی چلتی رہی، اور باہمی مشاورت سے یہ سوالات جو ہے وہ پٹ کرتے رہے جو تینوں گواہ تھے ان پر، ان کے بیانات پر، اور اس کے بعد یہ سماعت جو ہے وہ 4 بجے جا کر ختم ہوئی ہے۔ لیکن اس میں سب سے امپورٹنٹ جو معاملہ ہے وہ میں آپ کو بتا دوں کہ جو جرح ہوتی ہے، وہ جرح جب تک ہم وٹنس کر کے آپ کے سامنے رپورٹ نہیں کریں گے تب تک اچھے طریقے سے انالیسز نہیں ہو سکتا۔ تو اس لیے یہ جو سماعت ہے اوپن ہونا ضروری ہے، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ہو کیا رہا ہے۔
اسلام آباد ہائی کورٹ نے بہرحال لیا ہے معاملہ، منگل کو امید ہے یہ سماعت جو ہے وہ اوپن کرنے کا آرڈر ہو سکتا ہے، دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا ہوتا ہے۔ تو یہ تھی آج کی سماعت، آج کا سماعت کا احوال۔ امید ہے آپ کو یہ پسند آئے گا۔ اب آپ ہمیں آخر میں فیڈ بیک جو ہے وہ ضرور دیا کریں، کیونکہ فیڈ بیک سے بہت ساری چیزیں ہمیں جو ہے بہتر بنانے میں بھی مدد ملتی ہے۔ بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔